الحمد لله، الحمد لله وكفى، والسلام على عباد الذين اصطفى، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه. صدق الله مولانا العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: حبب إلي من دنياكم الثلاث، الطيب والمرأة الصالحة وجعلت قرة عيني في الصلاة. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. قرآن مجید سے ایک آیت کریمہ تلاوت کی گئی اور حدیث شریف کا ایک جز پڑھا گیا. آیت بھی مکمل نہیں پڑھی گئی، اس کا ایک حصہ اور ایک لمبی حدیث ہے جس کو شارح بخاری علامہ ابن حجر عسقلانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے منبہات میں نقل فرمایا ہے. ابن حجر عسقلانی رحمۃ اللہ علیہ بخاری شریف کے مشہور شارح ہیں، فتح الباری بخاری شریف کی وہ شرح ہے جس سے بہت سارے علماء استفادہ کرتے ہیں اور امت پر ابن حجر عسقلانی کا بہت بڑا احسان بھی ہے. آیت کریمہ کا ترجمہ یہ ہے، اللہ تعالیٰ اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم فرما رہے ہیں کہ آپ اپنے آپ کو ان لوگوں کے ساتھ روکے رکھیے، ان کے ساتھ محبوس کیجئے جو یدعون ربهم بالغداۃ والعشی، جو اپنے رب کو صبح و شام پکارتے ہیں، یعنی اللہ کا ذکر کرتے ہیں. اور اس ذکر اللہ سے ان کا مقصد اللہ تعالیٰ کی رضا حاصل کرنا ہے. غور کرنا چاہیے کہ حکم کن کو دیا جا رہا ہے؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ آپ اپنے آپ ان لوگوں کے ساتھ رو کے رکھیے، ان کے ساتھ بیٹھیے جو صبح و شام اپنے رب کو پکارتے ہیں. اس آیت کے نازل ہونے کے بعد نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مسجد نبوی میں ایسے لوگوں کی تلاش میں نکلے تو دیکھا کچھ لوگ تھے جو ذکر اللہ کے اندر مشغول تھے، اللہ تعالیٰ کا ذکر کر رہے تھے. آپ ان کے درمیان بیٹھ گئے اور فرمایا: تمام تعریف اللہ ہی کے لیے ہے جس نے میری امت میں ایسے افراد پیدا فرمایا کہ مجھے ان کے ساتھ بیٹھنے کا حکم ہو رہا ہے. کتنی عظیم اور کتنی بڑی بات ہے کہ اللہ کے نبی امام الانبیاء خاتم النبیین بعد از خدا بزرگ، تو یہ قصہ مختصر، اللہ کے بعد سب سے بزرگ و برتر ذات گرامی آپ کی، لیکن آپ کو حکم ہو رہا ہے کہ آپ ان لوگوں کے ساتھ اپنے آپ کو روکے رکھے جو صبح شام اپنے رب کو پکارتے ہیں، یاد کرتے ہیں. یریدون وجہ، اور ان کا بنیادی مقصد اللہ تعالیٰ کے رضا اور اس کے خوشنودی حاصل کرنا ہے. اور حدیث شریف پڑھی گئی جس میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مجھے تمہاری اس دنیا سے تین چیزیں پسند کروائی گئی ہیں،
وہ آج کے پورے معروضات کا خلاصہ یوں ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک علمی مجلس کو ہمارے سامنے پیش کرنا ہے تاکہ ہمارے سمجھ میں آوے کہ مرشد اعظم صلی اللہ علیہ وسلم کی کیا پسند تھی اور مریدین کامل نے کیا پسند کیا تھا. یہ ہماری مجلس اصلاح سے تعلق رکھتی ہے, نسبت کے بارے میں باتیں اور مذاکرہ ہوتا ہے اور نسبت کی بھی اقسام ہوا کرتی ہیں. آج اس خاطر رجال کے دور میں اس بات کی کوشش کی جا رہی ہے کہ تقویٰ و طہارت, تزکیہ, دل کی صفائی اور اپنے قلب کو قلب سلیم, قلب منیب بنانے کے لیے جو کچھ محنتیں ہوتی ہیں وہ کرنی چاہیے. کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد ہے کہ ایک وقت ایسا آئے گا کہ ایمان اور اسلام ایسا ہو جائے گا جیسے کپڑے کے نقوش دھندلے ہو جاتے ہیں, مٹنے کے قریب ہو جاتے ہیں. اور ایک مقام پر یہ بھی فرمایا کہ ظاہری شکل باقی رہ جائے گی اور روحانیت ختم ہو جائے گی. اور صرف ظاہری شکل سے کچھ نہیں ہوتا, جب تک کہ اس کے اندر روحانیت, باطن کیفیت جس کو صفت احسان کہتے ہیں وہ پیدا نہ ہو. اور اسی لیے یہ تزکیہ کی, یہ اصلاح کی, سیکھنے سکھانے کی مجلسیں منعقد ہوتی ہیں جس کا نام آپ چاہے تصوف دیں, چاہے اس کو تزکیہ کہیں, پیری مریدی کہیں, بیعت و سلوک کہیں, نام جو بھی ہو, کیونکہ زمانے کے اعتبار سے نام بدلتے رہے, لیکن بات تو وہی ہے جس کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا. حدیث جبریل میں ہے, انت عبد اللہ کانک تراہ فإن لم تکن تراہ فإنہ یراک, کہ تم اللہ کے ایسے بندے کو عبادت کرو گویا کہ تم اللہ کو دیکھ رہے ہو. کب مقام حاصل ہوگا ہم کو؟ اب کتنی محنت کرنے پڑے گی ہم ایسی عبادت کریں اللہ تعالیٰ کی گویا کہ ہم اللہ کو دیکھ رہے ہیں. اور عبادت ہی نہیں, زندگی کے تمام شعبوں میں یہ کیفیت پیدا ہونی چاہیے کہ ہم اللہ کو دیکھ رہے ہیں. اور جب یہ تصور ہوگا تو کیا کوئی انسان اللہ کی نافرمانی کر سکتا ہے؟ اور دوسرے درجے میں فرمایا فإن لم تکن تراہ فإنہ یراک, کہ اگر یہ تصور اور خیال پیدا نہ ہو کہ تم اللہ کو دیکھ رہے ہو تو اللہ تو بہرحال تم کو دیکھ رہا ہے. چنانچہ یہ نور نسبت کا حاصل کرنا, اس کے لیے جد و جہد کرنا بہت زیادہ ضروری ہے. اور ان نمل اجر بے قدر نصبی, جتنا محنت و مشقت کریں گے اس کے اعتبار سے نسبت حاصل ہوگی. چنانچہ حضرت شاہ عبدالعزیز محدث دہلوی رحمۃ اللہ تعالی علیہ, ان کی مشہور تفسیر ہے تفسیر عزیزی, اس سے بہت سارے علماء کرام نے اس نسبت کے اقسام کو نقل فرمایا ہے. ہم اس کو غور سے سنیں اور اپنے اپنے بارے میں ہم فیصلہ کریں کہ ہم کس کیٹیگری میں اور کس درجے میں ہیں. کیونکہ جیسے بہت سارے معاملات میں ایک رسم بن گئی ہے, اس طرح اس میں بھی بعض لوگ اس کو ایک رسم سمجھتے ہیں کہ ایک مرتبہ شیخ سے بیعت کر لیں اور اس کے بعد پھر ہماری نجات کے لیے کافی ہے, چاہے معاملات کی پابندی ہو یا نہ ہو, شیخ سے رابطہ ہو یا نہ ہو. حالانکہ جو معاملات ہیں سلسلہ عالیہ نقشبندیہ کے, اس میں جہاں پر 100 مرتبہ استغفار, 100 مرتبہ درود شریف, قرآن مجید کی تلاوت, مراقبہ, وقوف قلب, اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے دھیان اللہ کی طرف ہو, ان ساری چیزوں کے ساتھ ایک چیز خاص طور سے نیچے لکھی ہوئی ہے, دین کے سیکھنے کے لیے اپنے شخص سے رابطہ رکھنا. لیکن بہت کم افراد ہیں جو اس سلسلے میں کچھ پوچھتے ہیں, تحقیق کرتے ہیں. اس کو صرف کافی سمجھا گیا کہ ایک مرتبہ بیعت کر لے اور انشاءاللہ ہماری نجات ہو جائے گی. حالانکہ یہ تو ایک راستے پر چلنے کے لیے عہد ہے, ایک مستعب و مسنون عمل ہے, لیکن ربط جب رہے گا تو نفس کے قید اور اس کے نقائص کو اپنے مربی و مسلح کے سامنے ظاہر کریں گے تو اس سالک کے اخلاص کی وجہ سے اللہ تعالیٰ ان کے دل میں ایسی باتیں ڈالیں گے جس پر عمل کرنے سے انشاءاللہ اس کی اصلاح ہوگی. تو نسبت کے اقسام ہیں, آج اسی کو عرض کرنا ہے. حضرت شاہ عبدالعزیز رحمۃ اللہ تعالی علیہ لکھتے ہیں کہ کوئی سالک اور مرید اپنے شیخ کے ساتھ بیٹھتا تو اس کے ذکر کی وجہ سے تھوڑی سی کیفیت اس کو پیدا ہوتی ہے, بس ختم, اس کے بعد سلسلہ ختم ہو گیا. اس نسبت کو نسبت انعکاسی کہا جاتا ہے, انعکاس بنا عکس سے. عکس کا مطلب یہ, جیسے آئینے کے سامنے ہم کھڑے ہوتے ہیں تو ہماری شکل نظر آتی ہے,
حضرت گنگوئی رحمت اللہ تعالی علیہ نے اس نسبت انعکاسی کو سمجھانے کے لیے ان الفاظ کا سہارا لیا کہ آئینے کے سامنے جب تک ہم کھڑے ہوں شکل نظر آئے گی، اور آئینے سے ہٹنے کے بعد ختم ہو گیا، کچھ نظر نہیں آئے گا. تو جب تک شیخ کی صحبت میں رہے گا کچھ دل کی کیفیت بدلے گی، ذکر کا داعیہ پیدا ہوگا، اعمال صالحہ کرنے کی خواہش پیدا ہوگی، اور جیسے شیخ کے پاس سے ہٹ گیا بس وہ ختم ہو گیا. یہی وجہ ہے کہ بعض احباب انہوں نے کچھ ایسے مسائل بیان کیے جس کی رہبری کی گئی کہ فلاں کام کے لیے آپ فلاں طریقہ کار اختیار کیجئے، لیکن ایک لمبا عرصہ ہو جاتا ہے، بعد میں رب پیدا نہیں ہوتا، پتہ نہیں کہ وہ کیفیت کیا ہوتی ہے، اور انسان کو آخر سانس تک اپنے بارے میں مطمئن نہیں ہونا چاہیے، ہمیشہ ڈرتے رہنا چاہیے کہ پتہ نہیں یہ نفس مجھے کہاں لے جا کر دھکیل دے گا، کہاں میرے ایمان کا سودا کرے گا، کہاں برباد کرے گا. بھروسہ کچھ نہیں اس نفس امارہ کا اے زاہد، بھروسہ کچھ نہیں اس نفس امارہ کا اے زاہد، فرشتہ بھی ہو جاوے تو اس سے بدگمان رہنا. اگر ہمارا نفس فرشتہ بھی اپنے آپ کو ظاہر کر رہا ہے تو اس سے بدگمان رہے تو شاید کچھ اصلاح ہوگی، اور سمجھ گیا کہ میں مطمئن ہو گیا پتہ نہیں. تو ایک نسبت ہے سب سے پہلے جو ہلکے درجے کی، وہ نسبت ہے انعکاسی. جب تک مجلس میں ہے بس ختم. یا اس کی دوسری مثال سمجھیے، کسی ایسے مجلس میں بیٹھے ہیں جس نے عطر لگایا ہے کسی شخص نے، ہم جب تک بیٹھتے ہیں اس کی خوشبو آتی ہے، اور مجلس سے چلے گئے خوشبو ختم ہو گئی، معلوم ہوا کہ ان کے عطر کی وجہ سے کچھ بو محسوس ہو رہی تھی، اور وہاں سے جدا ہونے کے بعد وہ خوشبو ختم ہو گئی. تو یہ نسبت ہے انعکاس، سب سے ہلکے درجے کی نسبت ہے یہ. اس کے بعد دوسری نسبت ہے نسبت القائی، یہ اس سے کچھ بڑی ہے، اور اس کے بارے میں عارفین لکھتے ہیں کہ شیخ کے ذکر کی برکت سے ان کے مجلس میں بیٹھنے سے اس کے دل کے اوپر ایک قسم کی کیفیت پیدا ہوتی ہے، اور عام طور پر مشائخ اس کیفیت کے پیدا ہونے کے بعد حلقہ ارادت میں داخل کرتے ہیں، کسی شخص کو مرید بناتے ہیں، یہ اس سے تھوڑی سی بڑی نسبت ہے. اب اس کو مثال کے ذریعے سے یوں سمجھایا کہ جیسے کوئی چراغ جل رہا تھا، اور ایک شخص جا کر اپنا چراغ اس چراغ کو لگا لیا تو یہ بھی چراغ جل جائے گا، اور اپنے گھر روشنی لے کر آ رہا ہے، لیکن جیسے اب ہوائیں چل رہی ہیں اس طرح کی تیز و تند ہوا چلے تو ظاہری بات ہے کہ چراغ کیا ہوگا، بجھ جائے گا. کتنے احتیاط کے ساتھ آنا پڑے گا، پتہ نہیں کہ گھر آنے تک بھی وہ روشنی باقی رہے گی کہ نہیں رہے گی. یہ نسبت کی دوسری قسم ہے نسبت القائی، جو نہایت کمزور ہے لیکن پہلی نسبت سے کچھ بڑی ہوئی ہے. پھر تیسرے نمبر پر فرمایا ایک نسبت اور ہے جس کو نسبت اصلاحی کہتے ہیں، اور یہ پہلے کے دو نسبتوں سے بڑی ہوئی ہے، نسبت انعکاسی سے بھی اور نسبت القائی سے بھی. اور اس کی مثال دے کر حضرت گنگوئی رحمۃ اللہ تعالی علیہ لکھتے ہیں کہ جیسے ایک بہت بڑا کینل یا کوئی سمندر یا کوئی نہر وغیرہ تھی، اس سے ایک شخص نے چھوٹی سی نالی اور نالی کھود کر اپنے گھر پانی لایا، ایک چھوٹی سی نہر اس بڑی نہر سے کھودی، اب اس سے پانی آ رہا ہے، لیکن چونکہ بہت باریک نہر ہے، بعض مرتبہ کچھ خسو خاشاک کچرا درخت کے پتے اگر اس کے اندر بیٹھ گئے تو نالی بند ہو جاتی ہے اور پانی کا آنا بند ہو گیا. توجہ دینا پڑے گا کہ مستقل اس نالی کو ہم صاف کرتے رہیں تو انشاءاللہ پانی آتا رہے گا، اور اگر گرد و غبار کوڑا کرکٹ بیٹھ گیا اور نالی بند ہو گئی پانی آنا بند ہو گیا. اس کا مطلب یہ ہے کہ شیخ کے قلب سے، سالک کے قلب پر جو فیض آ رہا تھا وہ معاصی اور گناہوں کی وجہ سے فیض آنا بند ہو جاتا ہے. یہی وجہ ہے کہ بعض حضرات کسی بھی اللہ والے سے ہو، کسی کی تعریض اور تنقیص مقصود نہیں ہے، لیکن اصل چیز یہ ہے کہ اتنے سارے مجاہدے کے بعد اگر پنج وقتہ نمازوں کے اہتمام بھی نہ ہو تو ساری باتیں جس کو مولانا آپ کے سامنے ابھی پڑھ رہے تھے کہ ہماری راتیں تہجد کے بغیر خالی نہ ہو، اللہ کے سامنے گریا و زاری ہو، رات کے آخر حصے میں اللہ تعالیٰ سے مناجات کرے تاکہ رات کے اعمال کو دیکھ کر دن ہمارا نورانی بن جائے، تو یہ ساری چیزیں تو اس کے بعد کی ہیں. پنج وقتہ نمازوں کا بھی اگر خدا نخواستہ تکبیر اولا کے ساتھ اہتمام نہ ہو تو اب اندازہ لگائے کتنی محنت کرنے کی ضرورت ہوگی، جبکہ قرآن کہتا ہے ان الصلاۃ کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا، نماز ایمان والوں پر اوقات کے اعتبار سے اللہ نے فرض فرمائی ہے، اور بغیر کسی شرعی عذر کے کوئی ایک آدھ نماز بھی ضائع ہو شریعت نے اس کو گوارا نہیں کیا. شرعی عذر
فقہ میں لکھا ہے، علماء سے آپ پوچھ سکتے ہیں. اور اس کے بعد ایک نسبت اور ہے جو اس سے بڑی ہے، وہ نسبت اتحادی ہے. نسبت اتحادی کا مطلب یہ ہے کہ سالک اور مرید نے اپنے آپ کو شیخ کے ساتھ اتنا رگڑایا، ماشاءاللہ اتنی ان کی خدمت میں رہا، ان کی مجالست اور معانست اختیار کی، حتیٰ کہ اس کو یوں کہیے کہ فنا فی شیخ ہو گیا، شیخ کے اندر فنا ہو گیا، اپنے آپ کو شیخ کے قدموں میں ڈال دیا اور اتنا مجاہدہ کیا جس کی کوئی انتہا نہیں. جس کو علامہ رومی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے لکھا ہے، من تو شدم تو من شدی، من تن شدم تو جان شدی، طاقت کے نگویت بادازی، من دیگرم تو دیگری. یعنی میں جسم بن جاؤں آپ جان بن جائیں. اور پھر اتنا اتحاد ہمارے درمیان میں ہو کہ دیکھنے والے یہ کہے کہ یہ دونوں الگ الگ نہیں ہیں بلکہ دونوں ملا کر ایک ہی، میں تو ہو جاؤں تو میں ہو جائے، یعنی میں اپنے شیخ کے اندر فنا ہو جاؤں، میں جسم بن جاؤں آپ میری روح بن جائیں، تاکہ کسی کو اس کے بعد یہ کہنے کا موقع نہ ملے کہ من دیگرم تو دیگری. علماء کرام نے لکھا کہ یہ نسبت صحابہ میں ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حاصل تھی. یعنی صدیق اکبر کو جو نسبت تھی وہ کون سی تھی؟ نسبت اتحادی. چنانچہ علامہ ابن حجر عسقلانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے حضور کے مجلس کا ایک واقعہ بیان فرمایا، اس واقعہ کو عرض کر کے بات کو ختم کرنا ہے. تصور کی نگاہ سے دیکھیں کہ وہ مجلس کیسے ہوگی کہ شمع رسالت صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما ہے اور اطراف میں خلفائے راشدین اور دیگر صحابہ موجود ہیں. وہ ایسا معلوم ہوتا ہوگا کہ شمع کو پتنگوں نے ہر طرف سے گھیرا ہے. تصور کی نگاہ سے دیکھیں کیا منظر ہوگا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما، وہ خلفائے راشدین ابو بکر صدیق، عمر فاروق، عثمان غنی، علی مرتضی، رضوان اللہ تعالی علیہ اجمعین، جن کے بارے میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما علیکم بسنتی وسنت خلفائے راشدین المہدیین عضو علیہ بالنواجس، کہ لوگوں تم پر میرا اور میرے خلفائے راشدین کے طریقے کو پکڑنا لازمی اور ضروری ہے، تم اس کو اپنے داڑھوں سے پکڑو. کیونکہ داڑ میں جو چیز پکڑی جاتی ہے کھینچنے کے بعد ٹوٹ تو سکتی لیکن چھوٹ نہیں سکتی. دیکھو آپ ذرا بوٹی پکڑ کے کھینچو نکلتی ہے. عضو علیہ بن نواجس، عضو علیہ بن نواجس. تو معلوم ہوا کہ اتنا مضبوطی کے ساتھ پکڑنا ہے سنت خلفائے راشدین کو. تو حضرت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما ہے اور اکابر صحابہ بھی موجود. آپ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرما، حبب الی من دنیاکم الثلاث، کہ مجھے تمہاری اس دنیا سے تین چیزیں پسند کروائی گئی. اللہ کے نبی کے ایک ایک جملے میں نہایت باریکی ہے. پہلے تو یہ فرما حبب، طلبہ جانتے ہیں ماضی مجھول کا صیغہ استعمال کیا گیا، یعنی پسند کروائی گئی، میں نے پسند نہیں کی. اگر میں پسند کرتا تو کہتے احببتو، میں پسند کرتا ہوں، میں نے پسند کیا. حبب، پسند کروائی گئی. دوسرا جملہ فرما من دنیا کم، تمہاری دنیا سے. یوں نہیں فرما میری دنیا سے، من دنیا آیا، جس سے معلوم ہوا کہ دنیا تمہاری ہے، مجھے دنیا سے کیا لینا دینا. اللہ اکبر، کتنی عجیب بات. اور واقعی یہ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظ نہیں تھے بلکہ عمل تھا. آپ نے فرمایا اس دنیا میں انسان کو صرف تین چیزوں کی ضرورت ہے، تن ڈھانکنے کے لیے کپڑا، پیٹ بھر روٹی، اور رہنے کے لیے مکان. پہلا نعرہ سنا ہوگا آپ نے، جیون کے صرف تین نشان، روٹی کپڑا اور مکان. نعرے تو بہت مارتے ہیں لوگ، لیکن اگر عمل دیکھنا ہے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم زندگی میں ملے گا. کیا تھا آپ کے پاس؟ تن ڈھانکنے کے لیے کپڑا. بعض مرتبہ ایسا ہوتا ہے کہ ان کپڑوں کو دھونے کی وجہ سے مسجد میں آنے کو تاخیر ہوئی ہے آپ. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں، ایسے کپڑے نہیں تھے جو بریف کیس اور سوٹ کیس میں طے کر کے رکھ دیے جائیں. اور کھانے کا یہ معاملہ تھا کہ دو دو مہینے گزر جاتے اور گھر میں چولہا بھی نہیں جلتا تھا. جس کے سامنے روایت بیان کی حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، تو اس نے پوچھا کہ امی جان پھر تمہارا گزارا کیسے ہوتا تھا؟ فرمایا دو کالی چیزوں کے اوپر، پانی اور کھجور. اور اس کے بعد مکان کیا تھا؟ کچی دیواریں جس کے اوپر کھجور کے پتے اور اونٹ کے بال وغیرہ ڈال دیے ہوئے تھے. تو فرما مجھے تمہاری اس دنیا سے تین چیزیں پسند کروائی گئی. اور کس نے کروائی؟ اللہ تعالیٰ نے کروائی، اللہ کی طرف سے کروائی گئی. اور کون سی چیزیں؟ الطیب والمرأۃ الصالحہ
وجعلت قرۃ عینی فی الصلاۃ، کہ اللہ نے مجھے خوشبو پسند کروائی ہے. اور ماشاءاللہ خوشبو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت زیادہ پسند تھی. شمائل ترمذی آپ اٹھا کر دیکھیں تو معلوم ہوگا کہ آپ کو طیب اور خوشبو سے کتنا ذوق اور عشق تھا، حتیٰ کہ جس گلی سے آپ گزر جاتے وہ گلی معطر ہو جاتی تھی. صحابہ کرام محسوس فرما لیتے وہاں کے فضا کے ذریعے سے کہ امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم ابھی ابھی اس راستے سے گزرے ہیں. اس راستے کے فضا، وہاں کے خوشبو اپنے زبان حال سے اس بات کا اعلان کرتے تھے، کیونکہ اطیب خوشبو بہت زیادہ آپ کو پسند تھی. اور خود اللہ تبارک تعالیٰ نے آپ کے پسینے مبارک میں خوشبو رکھی تھی جو مشک عنبر میں نہیں ہے. مشک عنبر میں ایسی تو خوشبو نہیں جیسے خوشبو نبی کے پسینے میں ہے، شاعر نے کہا ہے. روایتوں میں آتا ہے کہ بعض مرتبہ کسی کے پاس کوئی فنکشن اور پروگرام ہوتا تو وہ شیشی لے کر آتی، کہتے کہ پسینے کے ایک دو چار بوند ہم کو عطا فرمائی، بطور خوشبو کے ہم اس کا استعمال کریں گے. تو طیب خوشبو بہت زیادہ پسند تھی، جس سے ہم کو یہ سبق ملتا ہے کہ مومن کو بھی صاف ستھرا رہنا چاہیے. ایک تو ہے نزاکت اور ایک ہے نظافت. اسلام کو نظافت پسند ہے، نزاکت پسند نہیں. نزاکت کا مطلب ایکٹنگ، وہ ناٹک، وہ پسند نہیں ہے، نظافت پسند ہے. مولانا عاقل صاحب حسامی رحمۃ اللہ علیہ حیدرآباد کے بہت بڑے عالم دین گزرے ہیں، انہوں نے ایک عجیب واقعہ سنا. حضرت کا بڑا ایک عجیب انداز تھا، وہ کیپسول کے اندر کڑوی دوا دیتے تھے. سمجھ میں آ رہا ہے؟ کڑوی دوا کہیں میں دی جاتی ہے؟ اگر آپ ڈائریکٹ دو کسی کو کڑوی دوا کھاتا ہے کوئی، کیپسول میں کی دوا نکال کر آپ پھاک کر دیکھیے، منہ کا ذائقہ بدل جائے گا. تو حضرت رحمۃ اللہ علیہ کا بھی مزاج ایسے تھا. وہ ایک مرتبہ بیان فرما رہے تھے، بندہ بھی اس میں موجود. انہوں نے فرمایا کہ تین بساندے، ان کے الفاظ میں تین بساندے ایک ساتھ جمع ہو گئے، نہایت میلے کچیلے کپڑے ان کے، بدبو بھی آ رہی تھی، اور ایک مقام پر بھوکڑ کھڑا ہوا تھا. بھوکڑ جانتے ہیں نا، بھوکڑ کے اندر ویسی بھی بدبو رہتی ہے، اور جب وہ زیادہ بڑا ہو تو نہایت خطرناک، اس کے گوشت میں بو آتی ہے. اب دیکھو بھوکڑ کے، وہ بھوکڑ ٹھہرا ہوا تھا. تینوں بساندوں نے کمپٹیشن کرنے کے ارادہ کیا، مقابلہ، کہ جو اس بھوکڑ کے پاس پانچ منٹ ٹھہرے گا اس کو 100 روپے انعام. اور اس زمانے میں 100 روپے بہت بڑی بات تھی. انہوں نے کہا کون سا مشکل کام ہے. اس میں ایک بساندہ گیا بھوکڑ کے پاس، جا کر تھوڑی دیر ٹھہرا، 2 منٹ میں بھاگ کر واپس آ گیا، برداشت نہیں کر سکا اس کی بدبو کو. دوسرا اس سے ذرا ڈیرنگ والا تھا، وہ مضبوط قسم کا، اس نے کہا کہ میں ٹھہرتا ہوں، 100 روپے کوئی معمولی بات ہے. وہ گیا، وہ بھی 3-4 منٹ ٹھہر کر واپس آ گیا، برداشت نہیں کر سکا وہ. مولانا فرمانے لگے، بعد میں تیسرا گیا جو نہایت بساندہ تھا، پتا نہیں کب اس نے غسل کیا تھا، کب نہ آیا تھا، یہ جا کر کھڑا ہو گیا، جس کی بدبو سے بھوکوڑی بھاگ گیا. سمجھ میں آ رہا؟ مولانا عاقل صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے واقعہ سنایا تھا، جس سے ہم کو سبق ملتا ہے کہ ایمان والے کیسے رہنا چاہیے، صاف ستھرا. تنظفو فإن الإسلام نظیف، صاف ستھرے رہو، کیونکہ اسلام صاف ستھرا مذہب ہے. ابھی آپ جماعت کی نماز کے اندر دیکھیے، بعض حضرات کے بازوں میں اگر آپ کھڑے ہوں تو کبھی محسوس ہوگا، ہم کو تو نہیں محسوس ہوتا، لیکن کتابوں میں لکھی ہوئی باتیں، کیونکہ ہم تو آگے ٹھہرتے ہیں، آزو بازو کوئی ہوتا نہیں، ورنہ اسے مسائل بیان کرنا بھی مسئلہ ہو گیا. لوگ بہت جلد ناراض ہوتے ہیں، حالانکہ کوئی صدق دل کے ساتھ کوئی مسئلہ بتلا رہا ہے تو ناراض ہونے کوئی وجہ نہیں ہے، وہ آپ کا محسن ہے، آپ عمل کریں یا نہ کریں، لیکن مسئلہ بتلانا ایک عالم کی ذمہ داری ہے. تو فقہا نے لکھا ہے کہ اگر کسی کے پسینے میں بدبو آ رہی ہے تو اس کو جماعت کی نماز معاف ہے، وہ تنہا نماز پڑھ سکتا ہے. کیوں؟ کیونکہ اللہ کے نبی کو طیب اور خوشبو پسند تھی. ایسے کسی کو متعدی بیماری ہے جس کی وجہ سے لوگ گھن کرتے ہیں، جزام ہے یا کوئی ایسی بیماری، لوگوں کو تکلیف ہوتی ہے، اس کو جماعت کی نماز معاف ہے، وہ تنہا نماز پڑھے. تو اطیب حضور کو خوشبو بہت زیادہ پسند تھی. اور دوسرا فرمایا المرأۃ الصالحہ، نیک بیوی. ایک صاحب نے مجھ سے سوال کیا کہ مولانا حضور کا عورت پسند تھی، میں نے کہا کہاں پڑھا آپ نے؟ بولے کتاب میں لکھا کہ تین چیزیں پسند تھی، خوشبو، عورت اور نماز. تو میں نے کہا خالی عورت آپ نے پڑھا ہوگا، یہ الفاظ ہیں المرأۃ الصالحہ، نیک بیوی. اور نیک بیوی کیوں؟ اس لیے کہ دین کے کاموں کے اندر معین و مددگار بنے گی. اور تیسرا جملہ فرمایا جو علت قرۃ عینی فی الصلاۃ، کہ اللہ نے میرے آنکھوں کی ٹھنڈک نماز میں رکھی ہے. اب یہاں پر تھوڑا سا ہم غور کریں تو ایک عجیب مضمون بنتا ہے. طیب اس لیے پسند تھی خوشبو کہ آپ اپنے ظاہر کو پاک رکھنا چاہتے تھے، اور نیک بیوی اس لیے پسند تھی کہ جس کے پاس نیک بیوی ہوگی وہ دین کے کام کے اندر معاون بنے گی،
اور پھر انسان جب اپنے بیوی کے ساتھ رہے گا تو اس کے خیالات پراگندہ نہیں ہوں گے، دماغ ادھر ادھر نہیں جائے گا۔ گویا آن جناب صلی اللہ علیہ وسلم کے اس جملے میں حضرت جی دامت برکاتم لکھتے ہیں، ہم سب کو یہ سبق ملتا ہے کہ ہم اپنے ظاہر کو بھی پاک رکھیں اور اپنے باطن کو بھی پاک رکھیں۔ سمجھ میں آ رہا ہے، ظاہر بھی پاک ہو اور باطن۔ اور اس کے بعد فرمایا کہ جب ہمارا ظاہر بھی پاک ہوگا، باطن بھی پاک ہوگا اور نماز کے لیے کھڑے ہوں گے تو نماز انشاءاللہ ہمارے آنکھوں کی ٹھنڈک بنے گی۔ ورنہ پھر ظاہر بھی پاک نہیں ہے، باطن بھی پاک نہیں ہے، اور پھر کہتے ہیں کہ ہم نماز میں دل نہیں لگتا، دل جمعی نصیب نہیں ہوتی، وہ کیفیت نہیں بنتی۔ تو اسی کو کسی نے کہا، تیرا دل تو ہے سنم آشنا، ملے گا کیا تجھے نماز میں؟ میں سر بسجدہ ہوا کبھی تو زمین سے آنے لگی صدا، میں سر بسجدہ ہوا کبھی تو زمین سے آنے لگی صدا، تیرا دل تو ہے سنم آشنا، ملے گا کیا تجھے نماز میں؟ یعنی ظاہر بھی پاک نہیں اور باطن بھی پاک نہیں، بتوں کے محبت دل کے اندر بیٹھی ہوئی ہے، اور بت سے مراد پتھر کے بت نہیں ہیں، خواہشات کے بت ہیں، مال و منال کے بت ہیں اور دیگر بت ہیں۔ جب وہ دل کے اندر ہوں گے تو کہاں پھر اس کے اندر نماز میں دل جب نصیب ہوگی؟ تو فرمایا کہ مجھے خوشبو پسند اور نیک بیوی، بند کرا دو اور جو لطقر ہوتا ہے نفس سلاد، یہاں کا بند کر دو ادھر کی اگر ضرورت ہے تو رہنے دو، جو لطقر ہوتا ہے نفس سلاد، کہ اللہ نے میرے آنکھوں کی ٹھنڈک نماز کے اندر رکھی ہے۔ چنانچہ ہاں جناب صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز کا معاملہ دیکھیے، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے تورمت قدما، کہ نماز میں کھڑے ہونے کو جیسے آپ کے قدم مبارک ور معلود ہوتے تھے۔ ابھی کل بعض مقامات پر شب معراج منائی لوگوں نے، یہاں بھی شاید شہر میں کچھ جگہ ہوا، اور بعض مساجد میں اعلان ہوتا ہے کہ آج شب معراج ہونے کی وجہ سے عشاء کی جماعت 10 بجے ہوگی۔ تو ان سے ذرا پوچھے کہ آج معراج میں کون جانے والا ہے، امام صاحب جا رہے ہیں کہ صدر صاحب جا رہے ہیں کمیٹی کے؟ کہاں سے میں آج کاہے کے لیے، کدھر سے؟ یہ حقیقت روایات میں کھو گئی، یہ امت خرافات میں کھو گئی۔ الحمدللہ شہر لاتور میں سب سے پہلے معراج کا جو ایک رواج تھا وہ سلسلہ مدینہ مسجد سے ختم ہوا ہے سب سے پہلے، اور کوئی فخر کی بات نہیں، محبت سے لوگوں کو سمجھایا گیا کہ بھائی معراج اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے مخصوص تھی، آپ کے تشریف لے کر آنے کے بعد 10 سال تک آپ بقید حیات رہے، کبھی آپ نے سالگرہ نہیں منائی معراج کی، صحابہ کرام نے کبھی نہیں، تو پھر یہ سلسلہ کہاں سے آیا؟ لوگ معراج کی سالگرہ تو مناتے ہیں لیکن معراج کے مقصد کو بھلا دیا گیا۔ اور معراج کا مقصد کیا تھا؟ اللہ تبارک تعالیٰ نے آپ کو اتنا قریب لے گیا کہ سدرۃ المنتہا تک پہنچنے کے بعد حضرت جبریل امین فرمانے لگے کہ میں اس کے آگے نہیں آ سکتا، آپ تشریف لے جائیے۔ وہ جو ساتھ ہی تھا کہتا تھا، جل جاؤں گا گر چلوں گا جو آگے ملا کے قدم، میں اس کے آگے نہیں آ سکتا۔ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جناب باری تعالیٰ میں پہنچے، اور اتحیات جو ہم نماز کے اندر پڑھتے ہیں وہ تفصیل کا موقع ہے نہیں، وہ وہی مکالمہ ہے جو اللہ کے اور آپ کے درمیان میں ہوا، اور آخر میں جبرائیل امین نے اعلان کیا تھا، اشہد اللہ الہ الا اللہ و اشہد ان محمدن عبدہ و رسولہ۔ اور جب واپس آنے لگ گئے تو کوئی کہیں سے آتا ہے تو تحفہ دیا جاتا ہے، اللہ نے 50 نمازیں فرض فرمائی آپ کے اوپر، 50 صلاۃً فی یومین و لیلہ۔ اور اسی سے نماز کی اہمیت کا ہم اندازہ لگائیں کہ حج جیسے عبادت جو عاشقانہ عبادت ہے وہ کہاں فرض ہوئی ہے؟ زمین کے اوپر فرض ہوئی۔ جبریل امین نے حج کے فرضیت کا حکم زمین پر نازل فرمایا، وللہ علی الناس حج البیت من استطاع الیہ سبیلا ومن کفر فان اللہ غنی عن العالمین۔ زمین پر فرض ہوا ہے حج، جو ایک عاشقانہ عبادت ہے۔ زکاۃ، جس میں آدمی اپنے مال کا 40واں حصہ اللہ کے راستے میں خرچ کر رہا ہے، اس کا حکم زمین پر نازل ہوا ہے۔ روزہ، جس میں آدمی اپنے خواہشات پر کنٹرول کرتا ہے، وہ زمین پر فرض ہوا۔ لیکن نماز کے فرضیت کا معاملہ آیا تو اللہ نے 7 آسمانوں سے اوپر آپ کو بلایا ہے۔ اسی سے نماز کی اہمیت کا اندازہ ہونا چاہیے، جس کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، جو لطقر ہوتا ہے نفس سلاد، کہ اللہ نے میرے آنکھوں کی ٹھنڈک نماز میں رکھی ہے۔ اور کیسے نمازوں کا آپ نے اہتمام فرمایا، احادیث آپ اٹھا کر دیکھیں، آج معمولی معمولی باتوں پر ہم آپ جماعت چھوڑ دیتے ہیں، نماز چھوڑ دیتے ہیں۔ بخاری شریف کے اندر جب سبق چل رہا تھا ہم پڑھا نہیں سکے، آنکھیں اشکبار ہو گئی، سانس رک گئی، سینے کے اندر ایک عجیب سی کیفیت تھی کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اتنے سخت بیمار ہیں کہ آپ کے قدم مبارک زمین پر ٹک نہیں رہے ہیں۔ 2 افراد کے کندھوں پر آپ نے اس طرح ہاتھ رکھا ہے، اور جب چل رہے ہیں تو پیر زمین کے اوپر گھسٹ رہے ہیں، اور کھڑے رہنے کی بھی طاقت نہیں تھی۔ صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بازوں میں آ کر آپ تشریف فرما ہوئے، اور اس کے بعد اس حالت میں آپ نے نماز پڑھی، پیر بھی آپ کے اٹھ نہیں رہے تھے۔
پوری زندگی میں ایک دو مرتبہ کے علاوہ کبھی نماز قضا نہیں ہوئی. علماء نے اس کے بارے میں لکھا ہے کہ اللہ نے نماز قضا کروائی تاکہ ہم کو قضا نماز پڑھنے کا طریقہ سمجھ میں آئے عملی طور پر. غزوہ بنو مستلق سے اور غزوہ خندق کے موقع پر آپ نے فرمایا اللہ تعالیٰ ان کے گھروں کو آگ سے بھر دے جنہوں نے ہم کو نماز پڑھنے کا بھی چانس نہیں دیا, موقع نہیں دیا. یہ پوری زندگی, حالانکہ کیسے کیسے مراحل تھے, سفر تھا, حضر تھا, اعلائے کلمۃ اللہ کے لیے جہاد تھا, ساری چیزیں تھیں, لیکن پوری زندگی میں. اور آخری نصیحت جو آپ نے فرمائی, الصلاۃ الصلاۃ وما ملکت ایمانکم, جب اس دنیا سے تشریف لے جا رہے تھے تو آپ فرماتے نماز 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 کا اہتمام کرو اور اپنے غلاموں کا خیال رکھو. نہیں فرمائی اتقوا اللہ فی النساء, عورتوں کے معاملے میں اللہ سے ڈرو. تو اتنا محتم بشان عمل ہے. اور دوستو بزرگوں, یاد رکھو کہ جب ہم نماز کا اہتمام کریں گے انشاءاللہ دیگر برائیاں خود بخود چھوٹ جائے گی. یہ بندہ نہیں عرض کر رہا ہے, قرآن کہتا ہے اقیم الصلاۃ ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر, آپ نماز کو قائم کیجئے. نماز بے حیائی اور بری حرکتوں سے روکتی ہے. معلوم ہوا کہ آسان عمل کیا ہے, نماز. اب ایک آدمی میں 10 بیماریاں ہیں, 10 برائیاں ہیں, ان کا چھوڑنا کتنا مشکل. ابھی ایک ضلع سے فون آیا تھا مہاراشٹرا کے, ظہر کے نماز کے بعد, کہ فلاں گناہ کے اندر میں مبتلا ہوں اور بہت کوشش کر رہا ہوں لیکن گناہ چھوٹتا نہیں ہے میرا. اور وہ گناہ کیا, بدنگاہی کا. اور یہ بدنگاہی اتنا عام گناہ ہو گیا کہ اچھے اچھے لوگ بھی اس میں مبتلا ہیں. حضرت جی دامت برکاتم کی کتاب میں میں نے پڑھا تو رونگٹے کھڑے ہو گئے. حضرت فرماتے ہیں کہ 32 سال کی عمر تک مجھے 100 مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خواب میں زیارت ہوئی ہے. سمجھ رہے ہیں, 32 سال کی عمر تک کتنے مرتبہ, 100 مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خواب میں زیارت ہوئی. اور حضرت خود لکھتے ہیں اس کی من جملہ وجوہات کی ہے کہ ہم نے اپنی نگاہوں کو پاک رکھا تھا. ہماری نگاہیں کسی غیر محرم کے اوپر کبھی نہیں پڑی, غلط نگاہوں سے ہم نے نہیں دیکھا, جس کی برکت تھی. آج بھی آپ تجربہ کر کے دیکھ لیجئے. تو وہ نوجوان کہنے لگے کہ میں بہت کوشش کرتا ہوں, کیا ہوتا ہے. ان کو سمجھایا گیا جو چیزیں اس سلسلے میں تھی, لیکن قرآن کہتا ہے ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر, کہ اگر کسی میں برائیاں ہیں تو اس کا بہتر طریقہ یہ کہ نماز کو اچھے ڈھنگ سے پڑھ لو, انشاءاللہ نماز برائیوں سے روک دے گی. بے شک نماز بے حیائی اور برے کاموں سے روکتی ہے. ولذکر اللہ اکبر, اور اللہ کا ذکر سب سے بڑی چیز. تو جو لطخر ہوتا ہے نفصلات, اللہ نے میری آنکھوں کی ٹھنڈک نماز میں رکھی. تین باتیں فرمائے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, الطیب خوشبو, دوسرا المرأۃ الصالحہ نیک بیوی. اگر کسی کو نیک بیوی ملی ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ وہ شخص صاحب نصیب ہے جس کو نیک بیوی ملے, کشادہ مکان ملے. نیک بیوی کیونکہ دین کے کاموں کے اندر وہ معاون ہوگی. اور نیک ہونے کا کیا مطلب ہے, وہ کہ دین کے کاموں کے اندر معاون بنے, آپ کے رفیق بنے, فریق نہ بنے. ورنہ ایک صاحب میرے پاس آ کر کہنے لگے, ملازم سرکار تھے, مولانا میں نے دعوت و تبلیغ کے برکت سے کچھ تقویٰ طہارت سیکھا, نیک زندگی گزارنا چاہتا ہوں, لیکن میری بیوی مجھ کو کہتی ہے تیرا نام بڑا اور ہاتھ میں قتل کا کڑا. میری بیوی ایسا کہہ رہی ہے. یعنی ان کے کہنے کا مقصد یہ تھا کہ میں رشوت خوری سے پرہیز کرتا ہوں اور بیوی مجھ کو اس پر مجبور کر رہے, میں کیا کروں. میں نے کہا لا طاعت لمخلوق فی معصیۃ الخالق, جہاں اللہ کی نافرمانی ہو رہی ہو مخلوق کی فرما برداری جائز نہیں ہے. آج لوگوں کے سوچنے کے پیمانے بدل گئے. لا طاعت لمخلوق فی معصیۃ الخالق. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں آپ اٹھا کر دیکھیے, سارے معاملات الطیب والمرأۃ الصالحہ, نیک بیوی اس کو کہتے ہیں جو اللہ کے دین کے اندر معین و مددگار بن جائے. اور تیسرا فرما اللہ نے میری آنکھوں کی ٹھنڈک نماز میں رکھی ہے. اور نیک بیوی وہ کب ہوگی, جبکہ ہماری اپنی زندگی کے اندر تقوی و طہارت ہو اور انتخاب اس کا کیا جاوے. اگر خدا نخواستہ بے دین کا انتخاب کریں گے اور اس کے بعد کوشش کریں گے, ہو جائے گا. جب مول صاحب رشتے ناتوں کی جب باتیں چلتی ہیں تو لوگ کہتے ہیں مول صاحب سب اچھا, مکان اچھا, کاروبار, تھوڑا سا بے دین ہے, انشاءاللہ ہو جائے گا, وہ کوئی بات نہیں, ہو جائے گا. یعنی دین ہو جائے گا اور باقی ساری چیزیں آلریڈی ہوئی چاہیے اس کے اوپر. اور اللہ کے نبی کیا فرماتے ہیں, تربت یدک فاصبر بذات الدین, ابو ہریرہ تیرا بھلا ہو, دیندار کو اختیار کر. کشت اول چون حد معمار کج تا سوریا میر اوت دیوار کج, عمارت کی پہلی اینٹ اگر آپ تیڑی رکھیں گے تو عمارت سیدھی قائم ہو سکتی ہے اس کے اوپر. دیندار کو اختیار کر. بات لمبی ہو رہی ہے, مختصر عرض کرنا. ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہاں پر تشریف فرماتے, ماشاء اللہ, وہ شیخ کامل کا نمونہ دیکھا اور آپ نے مرید کا نمونہ دیکھ لیجیے. ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تشریف فرما ہے, حضور کی طرف دیکھا, فرمایا کہ اگر مجھے اجازت ملے تو میں بھی اپنی پسند پیش کروں. فرمایا ٹھیک ہے,
آپ بتلائیے آپ کے کیا پسند, کیا پسند تھے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے, اور جس سے اندازہ ہوتا ہے کہ صحابہ کرام کے حضور نے کیسے تربیت فرمائی تھی. انہوں نے بھی کہا مجھے اس دنیا سے تین چیزیں پسند. نمبر ایک, النظر الی وجہک, کہ آپ کے چہرے انور کو دیکھنا. اللہ اکبر, سب سے زیادہ کیا پسند ہے مجھے کہ میں آپ کے چہرے انور کو دیکھوں. دوسرا ہے کہ میری بیٹی آپ کے نکاح میں ہے, اور تیسرا ہے کہ میں اپنا مال آپ کے اوپر خرچ کروں. یہ تین چیزیں پسند ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو. اسی لیے علماء نے لکھا کہ ابو بکر کو جو نسبت حاصل تھی حضور سے وہ نسبت اتحادی تھی, اور حضور کے چہرے کو دیکھنے کا جو ان کا جذبہ تھا شاید سب سے زیادہ یہ ان کے خواہش اور حوصلے غار ثور کے اندر پورے ہوئے. تین دن تک غار ثور کے اندر رہے ہیں, اور کس انداز میں, پورے ہجرت کے واقعے کو بیان کرنا نہیں ہے. پہلے گئے, اپنے ہاتھ سے پورے غار کو صاف فرمایا, کنکر پتھر وغیرہ ہٹا دیے, اور وہ جملہ تاریخ کی کتابوں میں موجود ہے کہ اللہ کے نبی اگر میں مر گیا تو حلق تو رجل من المسلمین, میں تو مسلمانوں کے ایک آدمی ہوں, میرے مرنے سے کیا ہوتا ہے, اس لیے میں جا کر پہلے غار کو صاف کر رہا ہوں, اور اللہ کے نبی اگر آپ کو تکلیف پہنچی تو امت یتیم ہو جائے گی, ہلکت الامہ, اس طرح. اور اس کے بعد غار کے اندر تشریف لے گئے, حضور سے فرمایا کہ آپ تشریف لائیے, اور اپنے ران کے اوپر سر رکھ کر حضور کو آرام کرنے کے لیے فرمایا, کیونکہ تھکے ہوئے تھے. اور اس منظر کو علماء نے بیان کیا ہے, ایسا معلوم ہوتا تھا کان دل مصحف وضیع فی الرحل, کہ گویا رحل کے اندر قرآن مجید رکھا ہوا ہے. اللہ کے نبی کے ران پر, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ابوبکر کے ران پر سر رکھ کر آرام فرما رہے ہیں. تمام سوراخوں کو بند کر دیا تھا, صرف ایک سوراخ بند تھا جس کے بند کرنے کے لیے کوئی چیز نہیں تھی. اپنی چادر کو پھاڑ کر تمام سوراخوں کو بند کیا تھا. اب جو سوراخ بند نہیں ہو سکا اس کے اوپر انگوٹھا رکھا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے. اسی درمیان میں کوئی چیز اندر سے نکل کر ان کو ڈستی ہے, بے چین ہے, حرکت اس لیے نہیں کر رہے ہیں کہ اگر حرکت کروں تو اللہ کے نبی کی نیند کھل جائے گی, میرے آقا کو تکلیف ہوگی. لیکن جسم کو تو قابو میں رکھا, آنکھیں کہاں قابو میں رہ سکتی ہیں. شدت درد کی وجہ سے ایک دو چار آنسو نکلے, اور ان کے رخسار سے ہوتے اللہ کے نبی کے چہرے پر ٹپکے. علماء نے فرمایا کہ یہاں پر ذرا رک کر سوچنا چاہیے کہ وہ آنسو زیادہ قیمتی ہیں جو حضور کے محبت میں اور آپ کو تکلیف سے بچانے کے لیے نکلے, یا وہ چہرے انور زیادہ قیمتی جس کے اوپر یہ آنسو ٹپکے. یہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ النظر الی وجہک, کہ میں حضور کے چہرے کو دیکھوں, یہ سب سے زیادہ مجھے پسند. اور کتنا دیکھا ماشاء اللہ غار ثور. یہ تاریخ شاہد ہے کہ دو ذات گرامی اس دنیا میں ایسے گزرے ہیں جنہوں نے اللہ کے نبی کو بہت قریب سے دیکھا. مردوں میں ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اور عورتوں میں امی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اور کتنا قریب سے دیکھا, اور کیا عبادت ہوگی غار ثور کی. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جن کے بارے میں اللہ کے نبی نے فرمایا میرے بعد اگر کوئی نبی ہوتے تو حضرت عمر ہوتے. وہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اگر ابو بکر میرے ساتھ ایک سودا کر لے تو میں ان کے لیے تیار ہوں سودے کے لیے. پوچھا کیا؟ ارشاد فرمایا میری زندگی بھر کے اعمال لے کر وہ غار ثور کی عبادت میں جو دے دے میں اس کے لیے تیار ہوں, زندگی بھر کے اعمال میرے لے لیں. حالانکہ عمر کے اعمال کیا کم تھے. تو النظر الی وجہک, آپ کے چہرے کو دیکھنا. دوسرا ہے کہ میری بیٹی آپ کے نکاح میں ہے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ یہاں پر تعلیم کے نہ ہونے سے بعض مرتبہ بھولے بھالے مسلمان بھی زبان درازی کرتے ہیں, لیکن حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کا نکاح اللہ کی طرف سے ہوا تھا. فرماتے ہیں بخاری شریف میں ابھی روایت گزری مناقب عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کے اندر کہ کوئی چیز آپ کو دی گئی, اور جب پوچھا گیا تو جس میں دیکھا تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ تھی. فرماتے ہیں کہ اگر یہ اللہ کی طرف سے ہوگا تو ہو کر ہی رہے گا, چنانچہ ہوا ایسے. اور حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ سے اللہ نے علم دین کا جو کام لیا ہے امت کے اوپر, امی عائشہ کا بہت بڑا احسان. اور تیسرا فرمایا کہ میں اپنا مال آپ کے اوپر خرچ کروں, یہ مجھے بہت زیادہ پسند ہے. تاریخ میں ایک عجیب واقعہ لکھا حضرت جی نے, اس کو پڑھنے کے بعد ایک کیفیت بن گئی تھی. ایک مرتبہ بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ رونے لگ گئے, رو رہے تھے. لوگوں نے پوچھا مایو پی کا یا با بکر کیوں رو رہے ہو, کیا قصہ ہوا؟ فرمایا کہ مجھے رونا اس پر آ رہا ہے کہ میں نے سنا بھی ہے اور اللہ کے نبی نے فرمایا کہ اوپر والا ہاتھ نیچے والے ہاتھ سے بہتر ہوتا ہے. یعنی کون سا ہاتھ؟ دینے والا ہاتھ اوپر ہوتا ہے, الید العلیہ یا المنفقہ, اور فرمایا السفلہ یا السائلہ. یعنی اوپر والا ہاتھ دینے والا ہاتھ اور نیچے والا ہاتھ مانگنے والا ہاتھ ہوتا ہے. اب بعض مرتبہ اللہ کے نبی کو ضرورت ہوتی ہے, اگر میں دوں تو میرا ہاتھ اوپر ہوگا اور یہ بے ادبی ہوگی اللہ کے نبی کی, مجھے اس پر رونا آ رہا ہے. اس لیے میں دعا کر رہا ہوں کہ اے اللہ
میرے نبی کے دل میں یہ بات ڈال دے کہ وہ میرے مال میں ایسے تصرف کرے جیسے اپنے ذاتی مال میں کرتے ہیں. اس پر رو رہے اتنا خرچ کیا اللہ کے نام پر ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ نے اللہ کے نبی کے لیے. اور واقعی پھر جب یہ بات رہی اللہ کے نبی نے ان کے مال میں اتنا تصرف فرما جیسے اپنے ذاتی مال میں فرماتے تھے, جس کی دلیل یہ ہے کہ آپ نے ارشاد فرما جن جن لوگوں نے مجھے اس دنیا میں مجھ پر احسان کیا میں ان کا سارا بدلہ ادا کر چکا سوائے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے, کہ ان کا بدلہ اللہ دے گا میں نہیں دے سکتا. اتنا خرچ کیا اور اتنا خرچ کیا کہ جب آپ کے انتقال کو وقت قریب آیا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے, تو اپنے بیٹے کو بلا کر فرمایا کہ بیٹی عائشہ جب ہمارا انتقال ہو جائے تو میری دو چادریں ہیں آپ ان کو دھو دینا اور اس میں مجھے کفن دے دینا. عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ رونے لگ گئی کہ ابا جان کیا ہم آپ کے لیے نئے کفن کا بھی انتظام نہیں کر سکتے؟ فرمایا کہ عائشہ بے شک تم کر سکتی ہو لیکن الحی احوج الی الجدید من المیت, کہ نئے کپڑوں کے زندے مستحق ہیں بنسبت مردوں کے, ہم تو چلے مٹی کے حوالے ہو رہے ہیں زندے اس کو استعمال کریں. اتنا لگا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ تین چیزیں پسند فرمائی, ایک آپ کے چہرے انور کو دیکھنا, دوسرا ہے کہ میری بیٹی آپ کے نکاح میں ہے, اور تیسرا ہے کہ میں اپنا مال آپ پر خرچ کر رہا ہوں. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابہ کا مزاج تھا نیکیوں میں کیا کرتے تھے؟ کمپٹیشن کرتے تھے, مسابقہ کرتے. غزوہ تبوک کے موقع پر ہوا کہ نہیں, حضور نے جب اعلان فرمایا تو حضرت عمر فرماتے اتفاقا میرے پاس مال تھا میں نے سمجھ لیا تھا آج انشاءاللہ گولڈن چانس ہے میں تو ابو بکر سے بڑھ ہی جاؤں گا, لیکن وہاں جانے کے بعد بھی پتا چلا کہ صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ گھر میں جھاڑو پھر آئی ہے. پوچھا فرمایا کیا ہے؟ کہا کہ اللہ اور اس کے رسول کو چھوڑ کر آئے ہوں باقی دوسرا کچھ نہیں. اور حضرت عمر سے پوچھا تو فرمایا کہ آدھا آدھا لا لیا اور آدھا گھر میں چھوڑا. حضرت عمر فرماتے میں نے اسی دن طے کر لیا کہ میں زندگی بھر کبھی بھی صدیق اکبر سے نہیں بڑھ سکتا. حضرت عمر نے اشارہ پایا فرما ٹھیک ہے آپ اپنے پسند بیان کیجیے. انہوں نے فرمایا الامر بالمعروف والنہی عن المنکر وثوب خلق, بھلائیوں کا حکم کرنا نمبر ایک, نمبر دو برائیوں سے روکنا, اور نمبر تین پرانا کپڑا. یہ کن کے پسند ہے؟ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے. امر بالمعروف بھلائیوں کا حکم کرنا, چنانچہ آپ کا مشن تھا کہیں کوئی منکر اور برائی ہوتی تو آپ اس کو ٹوکتے. اور کتنا زیادہ آپ کے مزاج میں اس کا غلبہ تھا اس کی ایک مثال دیکھیے بخاری شریف کے اندر مناقب عمر میں آتا ہے کہ آپ کو ابو لولو مجوسی نے برچہ مارا, دوا پلائی گئی پیٹ سے نکل گئی, دودھ پلایا گیا پیٹ سے نکل گیا. اسی درمیان میں ایک انصاری نوجوان آپ سے ملاقات کے لیے آئے مزاج پرسی کے لیے, اور فرمایا کہ امیر المومنین اللہ آپ کو مبارک کرے کہ آپ اس حالت میں اللہ کے نبی اس حالت سے دنیا میں تشریف لے گئے کہ وہ آپ سے راضی تھے, پھر آپ نے ایمان بھی پہلے لایا, اللہ کے راستے میں ہجرت بھی کی, پھر آپ مسلمانوں کے امیر بنے, اور آپ نے ماشاءاللہ عمارت کے اندر بھی اس کا حق ادا کر دیا, سارے فضائل بیان کرنے لگ گئے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ اس وقت یوں فرمانے لگے کہ اللہ کے نبی کے ساتھ جو ہم نے کام کیے اللہ اس کو قبول فرما لے, اور ماں باقی کام میں لینا دینا برابر ہو گیا تو یہ بھی ہمارے لیے اچھا ہے. لالی ولا علیہ, نہ ہمیں کچھ دینا پڑے نہ کچھ لینا پڑے, کفاف یعنی برابر سرابر ہو تو یہ بھی ہمارے لیے بہتر ہوگا. یہ ساری باتیں ہونے کے بعد جب وہ نوجوان جانے لگ گیا تو آپ نے دیکھا کہ اس کا تہبند ٹخنے کے نیچے لٹک رہا ہے. یہ عرض کرنا تھا کہ امر بالمعروف نہیں ہے للمنکر کیسے آپ کے مزاج میں تھا. اس کو بلایا, فرمایا کہ اس انصاری کو بلا اس نوجوان کو, اور کہا کہ یا اخی ارفع ثوبک, حالانکہ برچہ لگا ہوا ہے آخری لمحات ہیں پیٹ سے دوا بھی نکل گئی, فرمایا کہ میرے بھائی اپنے کپڑے کو تہبند کو تھوڑا سا اونچا کر لو, وہ رب کو راضی کرنے والا ہے اور تمہارے کپڑے کو صاف رکھنے والا ہے پاک و صاف رہے گا. یعنی نہیں علی المنکر اس وقت بھی الامر بالمعروف والنہی عن المنکر, اور دوسروں کو امر بالمعروف کرنا اور نہی عن المنکر کرنا آسان ہے, لیکن جب امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کی بات اپنے ذات پر آتی ہے تو اچھے اچھوں کا امتحان ہو جاتا ہے وہاں پر. سمجھ میں آ رہا, خود آدمی اپنے اوپر اس کو نافذ کرے. چنانچہ بیت المال کا مشک آیا, فرمایا کسی عورت کو بلا لاؤ اس کو تولنا ہے. بیوی نے کہا کہ میں تولتی ہوں, فرمایا کہ تم نہیں تولو گی, کسی کو بلاؤ. کہا کیوں مجھ پر اعتماد نہیں ہے کیا؟ کہا اعتماد کی بات نہیں ہے, دراصل مشک کی جو خوشبو ہے اصل وہ فائدہ اس کا سونگنا ہے, اور میں نہیں چاہتا کہ بغیر استحقاق کے آپ اس سے فائدہ اٹھائیں, لہذا کسی اور کو بلا کر لیا. امر بالمعروف نہیں عن المنکر آپ کے مزاج کے اندر تھا. چنانچہ ایک رات آپ گشت فرما رہے ہیں, ایک گھر کے اوپر گزرے تو بچوں کے بلک بلک کر رونے کی آواز آ رہی تھی, دوبارہ واپسی میں آئے تو پھر رونے کی آواز آ رہی تھی. حضرت عمر نے فرمایا تم کیسی ماں ہو, بچوں خاموش نہیں کرواتے, بچے رو رہے ہیں.
اس نے کہا کہ تو کون آیا بچوں کو خاموش کروانے کی باتیں کرنے والا؟ میں جانتی ہوں، میرے بچے جانتے ہیں، کل قیامت کا جب دربار ہوگا تو امیر المومنین کے بارے میں اللہ سے شکایت کروں گی، تب پتہ چلے گا۔ پریشان ہو گئے حضرت عمر، تو وہ نہیں جانتی تھی کہ حضرت عمر ہیں، گھبرا گئے۔ پوچھا کیا ہوا، کیا قصہ ہے، اگر کچھ بات ہو تو امیر المومنین سے کہہ دیں گے؟ فرمایا کہ تم کون آئے ان کی سفارش کرنے والے، اپنا کام کرو۔ کہا کہ نہیں بتلاؤ تو صحیح۔ کہا کہ میرے بچے بھوک سے بھلک رہے ہیں، کھانے کے لیے گھر میں کچھ نہیں ہے، میں بچوں کو یوں ہی بہلا رہی ہوں، ہانڈی کے اندر پانی ڈال دیا، کچھ کنکر ہیں اس میں، کہ اب کھانا پکے گا تو کھلاؤں گی، اب کھلاؤں گی، اب کھلاؤں گی۔ میرا مقصد یہ تھا کہ بچے اس طرح بہل کر سو جائیں۔ حضرت عمر کے پیروں کے نیچے سے زمین نکل گئی، فوراً آپ بیت المال تشریف لے آئے، وہاں سے کھانے پینے کی کچھ چیزیں لی، ایک غلام کو ساتھ میں لیا جس کا نام اسلم یا قمبر بیان کیا گیا ہے۔ حضرت عمر نے وہ چیزیں اپنے کندھے پر اٹھائے، غلام کہتا ہے کہ میں کس لیے ہوں، میرا کیا مقصد، میں کس مرض کی دوا لائیے میں اٹھاتا ہوں؟ فرمایا، کیا تاریخ نے جواب دیا کہ تو عمر کے گناہوں کا بوجھ نہیں اٹھا سکتا، تو یہ بوجھ کہاں اٹھا گیا، میرا بوجھ ہے، مجھے اٹھانے دیئے۔ اور غلام کو ساتھ میں لیا اور آپ اس کے گھر پر پہنچے اور اپنے ہاتھ سے چولہا جلایا اور کھانے پینے کی چیزیں جب پکانے لگ گئے، چولہے میں پھونک مارتے ہیں تو چنگاریاں داڑھی کے اوپر اڑ کر آ رہی ہیں۔ آپ اپنے داڑھی کو پکڑ کر فرماتے ہیں، دنیا کی گرمی برداشت کر لو تاکہ آخرت کی گرمی سے بچ جاؤ گے، یہ ہے نہی عنل منکر، امر بالمعروف اپنے ذات کے اوپر۔ اور جب کھانا پک گیا، فرمایا بڑی بھی بچوں کو کھلا دو۔ وہ بچے کھانے کے بعد جب مسکرانے لگ گئے تو فرمایا کہ اب عمر کے بارے میں اللہ تعالیٰ کے پاس شکایت نہ کرنا۔ وہ بڑی بھی کہنے لگ گئی، خاتون اگر میرا بس چلتا تو حضرت عمر کو معزول کر کے تم کو خلیفہ بنانے کی سفارش کرتی، میں تم کو خلیفہ بنانے پر کرا، خلیفہ امیر المومن خلیفہ میں ہی ہوں، مجھے معاف کرنا، میں حکومت کے اتنے سارے نظام کی وجہ سے میں تمہاری خبر گیری نہیں کر سکا۔ یہ ساری تفصیل واقعات کے اندر موجود، الامر بالمعروف والنہی عن المنکر، برائی سے روکنا، بہت سارے واقعات اور مثالیں، وقت نہیں ہے۔ اور تیسرا جملہ فرما، ثوب خلق، پرانا کپڑا، امیر المومنین ہے اور پرانا کپڑا۔ آج کل تو کسی کو پرانے کپڑے دے دو تو کوئی قبول نہیں کرے گا، قبول کر رہا دور کی بات ہے، اگر پرانے کپڑے دو تو مجھے ڈر لگتا ہے مارے گا وہ۔ حالانکہ حدیث میں کہ اگر آپ نیا جوڑا سلائے تو پرانا کیا کر دو، صدقہ کر دو۔ لیکن آج تو اتنی فراوانی ہے اللہ اکبر، جس کی کوئی انتہا نہیں۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ بیت المقدس کے فتح کرنے کے لیے نکلے ہیں، ایک غلام ساتھ میں ہے، کپڑے پہنے ہوئے ہیں اور اس کے اوپر ایک پیوند چمڑے کا لگا ہوا ہے، امیر المومنین۔ لوگوں نے کہا حضرت اس حالت میں جانا مناسب نہیں، آپ گھوڑے پر سوار ہو جائیں اور فلاں اچھے اچھے کپڑے پہن لیں۔ حضرت عمر نے پہنا، لیکن چند قدم جانے کے بعد فرمایا کہ مجھے بے چینی ہو رہی ہے، وہی میرے پرانے کپڑے لاؤ اور میں اونٹ پر سوار ہو کر جاؤں گا۔ اور جب وہاں پہنچ رہے ہیں تو باری باری غلام بھی بیٹھ رہا ہے تھوڑی دور، اور پھر تھوڑی دور آقا، کیونکہ راستے کے منزلیں طے کی گئی تھی، اتنی دور آپ بیٹھے ہیں۔ اور آئین جب وہاں داخل ہونے کا معاملہ آ گیا بیت المقدس کے قریب، تو اتفاق یہ کہ غلام کا نمبر آیا بیٹھنے کا اور امیر المومنین کا نمبر آیا لگام پکڑ کر، نکیل پکڑ کر چلنے کا۔ غلام نے کہا کہ آپ بیٹھیے، فرمایا کہ نہیں۔ کہا کہ ٹھیک ہے میں پیدل چلتا ہوں۔ کہا یہ بھی نہیں ہوگا، اور اس حالت کے اندر آپ گئے ہیں، کپڑوں کے اوپر پیوند لگے ہوئے، ایک چمڑے کا پیوند، یہود و نصارا وہ جو وہاں پر موجود تھے انہوں نے کہا کہ بھائی لنگڑے بھی لے کے جنگ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، تمہارے امیر المومنین سے ہم کو ملا دو، ہم بات کرنے کے بعد بیت المقدس کی چابیاں بغیر لڑے بھیڑے ان کے حوالے کر دیں گے۔ اور جب ان کو دیکھا تو فرمایا کہ ہاں، ہم نے یہی نشانیاں ہماری کتاب کے اندر ان کی دیکھی تھی کہ وہ غلام بیٹھا ہوا ہوگا اور یہ پیدل چل رہے ہوں گے، اور ان کے پھٹے پرانے کپڑے ہوں گے جس پر ایک پیوند چمڑے کا لگا ہوا ہوگا، جو نشانیاں اس میں موجود تھی موجود ہیں، لہٰذا چابی حوالے۔ دیکھیے، ثوب خلق، پرانا کپڑا، الامر بالمعروف والنہی عن المنکر وثوب خلق۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہاں پر موجود، انہوں نے کہا کہ مجھے بھی اس دنیا سے تین چیزیں پسند۔ فرما کون سی؟ کہا اطعام الجیعان، قصات العریان، تلاوت القرآن، بھوکوں کو کھانا کھلانا بہت زیادہ پسند ہے مجھے۔ اور حضرت عثمان غنی نے بہت خرچ کیا الحمدللہ بھوکوں کو کھانا کھلانا، حتیٰ کہ ایک مرتبہ ایسا بھی موقع آیا، عید کا دن تھا، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اللہ کے نبی اگر کچھ ہو تو عنایت فرمائے، آج عید کا دن ہے، کچھ یتیم بچے اور کچھ بیوہ گھروں پر آتے ہیں ملاقات کے لیے، اگر کچھ کھانے پینے کا نظم ہو جاوے تو ان کو کھانے میں شریک کریں گے۔ ہاں جناب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میرے پاس تو کچھ ہے نہیں، میں کہاں سے دوں۔ آپ نماز کے لیے تشریف لے گئے، واپس آنے تک دیکھا کہ گھر میں چولہا جلا اور کچھ چیزیں پک رہی، پوچھا یہ کہاں سے آئی؟ فرمایا کہ آپ کے تشریف لے جانے کے بعد حضرت عثمان غنی رضی اللہ تبارک تعالیٰ نے ہر گھر میں ایک ایک اونٹ کا سامان لاد کر دیا ہے،
فرمایا ان کی طرف سے انتظام ہوا تھا کہ اس کی وجہ سے ضیافت کا انتظام کیا جا رہا ہے. اطعام الجیعان, بھوکوں کو کھانا کھلانا. قصۃ العریان, ننگوں کو کپڑا پہنانا. و تلاوت القرآن, اور قرآن مجید کی تلاوت. قرآن مجید کی تلاوت ہے, قرآن کا حق ہے. سلسلے عالیہ کے اندر یہ بات داخل ہے. سب کے پاس ماشاءاللہ معمولات کا کارڈ دیا گیا, اس میں لکھا ہے کہ روزانہ کم از کم ایک پارہ قرآن کی تلاوت ہونی چاہیے. اگر ایک نہ ہو تو حضرت فرماتے ہیں کہ آدھا پڑھو, پاؤ پڑھو. اب کتنے افراد اس کی پابندی کرتے ہیں, جب ہمارے نام اعمال کھولے جائیں گے تو انشاءاللہ ایک ایک حرف کے اوپر دس دس نیکیاں ملیں گی, اور قرآن مجید اللہ کے جناب میں کہے گا کہ بار تعالیٰ یہ میری حفاظت کرتا تھا, آج آپ اس کی حفاظت کیجیے. اور قرآن سے بڑھ کر اللہ کے دربار میں کوئی جھگڑنے والا نہیں ہوگا. حدیث کے الفاظ ہیں. تلاوت القرآن, حضرت عثمان غنی کو قرآن کی تلاوت سے اتنا شغف تھا, اتنا شغف تھا, حتیٰ کہ جب آپ کی شہادت کا معاملہ آیا, بلوائیوں نے حملہ کیا, تو اس وقت بھی آپ قرآن پڑھ رہے تھے اور آپ کے خون کی چھینٹیں اس آیت کے اوپر گری ہیں. فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ, ان کے لیے اللہ ہی کافی ہے اور وہی سننے والا اور جاننے والا ہے. قرآن پڑھتے پڑھتے آپ کی شہادت ہوئی ہے. علماء کرام نے لکھا کہ کل میدان محشر کے اندر کچھ شہید ایسے آئیں گے کہ میدان بدر ان کی شہادت کی گواہی دے گا, کچھ شہید ایسے رہیں گے میدان احد ان کی شہادت کی گواہی دے گا, کچھ ایسے ہوں گے کہ محراب نبوی صلی اللہ علیہ وسلم ان کے شہادت کی گواہی دے گا, لیکن حضرت عمر وہ شہید ہیں جن کے شہادت کی گواہی قرآن دے گا. قرآن دے گا. تلاوت القرآن, قرآن کی تلاوت مجھے بہت پسند. حضرت علی کرم اللہ وجہ وہاں پر موجود تھے, انہوں نے بھی اجازت چاہی, فرمایا کہ میں بھی اپنی پسند بیان کروں. جب اشارہ پایا تو انہوں نے اپنی تین باتیں بیان کی. فرمایا خدمت الضعیف, الصوم فی الصیف, الضرب بالسیف. مہمان کی خدمت کرنا, خدمت الضعیف. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد ہے, اس شخص نے اللہ اس کے رسول پر ایمان نہیں لایا, من لم یکرم ضعیفہ, جو اپنے مہمان کا اکرام نہیں کرتا. مہمانی کے بھی آداب سکھائے اسلام نے, اور میزبانی کے بھی. مہمان کا آنا اللہ کی طرف سے رزق میں وسعت کی علامت. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ رونے لگ گئے, پوچھا کیا ہوا؟ کہا کہ دو تین روز گزر گئے میرے گھر میں کوئی مہمان نہیں آیا, ایسا معلوم ہوتا ہے کہ اللہ نے مجھے ذلیل کرنے کا ارادہ کر لیا ہے, مہمان نہیں آیا. ماجد دیوبندی کا وہ آپ نے شعر سنا ہوگا, اللہ میرے رزق کی برکت نہ چلی جائے, اللہ میرے رزق کی برکت نہ چلی جائے, دو روز سے میرے گھر میں کوئی مہمان نہیں ہے. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مہمان نوازی بہت پسند ہے. اور دوسرا فرمایا الصوم فی الصیف, موسم گرما کے اندر روزے رکھنا. اب روزوں کا موسم قریب آ رہا ہے, لوگ ابھی سے فکر مند ہو رہے ہیں کہ ٹیمپریچر کتنا ہے اور کیسا ہوگا, ہمارا ٹیمپریچر ڈاؤن ہو رہا ہے اس کے فکر سے. حالانکہ کوئی آدمی اگر ہمت کر لے, اللہ تعالیٰ کی مدد شامل حال ہوتی, تجربہ کر کے دیکھ لیجئے. خود ہی آج اس کو بہت مرتبہ فکر ہوتی ہے, ایک گھنٹے میں تین مرتبہ کم از کم پانی پیتے. میں نے کہا اللہ 14 گھنٹے کیسے ہوگا؟ رمضان آیا, دعا کی کہ اللہ نہایت کمزور ہے, ہم سے ہو بھی نہیں سکتا, لیکن آپ اگر مدد فرماتے ہیں انشاءاللہ سب کچھ ہو سکتا ہے. الحمدللہ 14 گھنٹے گزر رہے اور پتہ نہیں چلتا. ابھی تو سائیکل رکشے ختم ہو گئے, ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا سائیکل رکشہ ہانکنے والے بیچارے روزے سے ہوتے تھے موسم گرما کے اندر. الصوم فی الصیف, موسم گرما کے اندر روزہ. اور تیسرا فرمایا اللہ کے راستے میں جہاد کرنا, اعلی کلمت اللہ. چنانچہ اللہ نے وہ جوامردی اور جرات عطا فرمائی تھی, اپنی مثال آپ. اب جب چاروں خلفاء کا نمبر ہو گیا تو حضرت جبریل علیہ السلام بھی تھوڑا سا بے چین, کہا کہ ہماری بھی تو سن لیجیے. فرمایا ٹھیک ہے, آپ بتلائیے کیا ہے. حضرت جبریل علیہ السلام فرمایا لگے ارشاد الضالین, جو لوگ راہ گم کردہ ہیں, راستہ بھٹک رہے ہیں, ان کو راستہ بتلانا مجھے سب سے زیادہ پسند ہے, تین باتوں میں. دوسرا فرمایا کہ جو کثیر العیال ہیں, غریب ہیں, موانسۃ الغرباء والمساکین, ان سے ہمدردی کرنا. اور جو عیال دار ہیں ان کے ساتھ دوستی کرنا. یعنی مقصد کہنے کا یہ تھا کہ گم کردہ لوگوں کو راستہ بتلانا, اور ایسے لوگ جو کثیر العیال ہیں, مجبور و لاچار ہیں, ان سے انس محبت پیدا کرنا. باری جل مجدہ نے جب یہ ساری باتیں سنی تو فرمایا کہ ہماری بھی پسند سن لو, اور اسی پر بات مکمل ہوگی. اللہ جل جلالہ اما نوالو فرمایا کہ ہمیں بھی اپنے بندوں سے تین چیزیں پسند ہیں. نمبر ایک, الصبر عند الفاقہ, کہ اگر کسی پر حالات آتے ہیں, پریشانیاں آتی ہیں, بھوک کے ہو, مجبوری کے ہو, اولاد کے انتقال کا ہو, حالات کا شکار ہو, فرما کہ اس کے اوپر صبر کرنا سب سے زیادہ مجھے پسند ہے. الصبر عند الفاقہ. لیکن آج ہمارا کیا معاملہ ہو گیا, جب تھوڑا سا عیش و عشرت کے حالات آتے ہیں تو آدمی اتراانے لگتا ہے, اور جب مصیبت آتی ہے تو لیاؤس ان کفور, نا امید ہو کر اللہ کے شان میں ناشکری کرنے لگتا ہے. اذا اشتدت بک البلوى ففکر فی الم نشرہ فعسر بین یسر اذا فکرته ففرح, نور الانوار کا شعر.
کہ جب تم پر کوئی مصیبتیں اور پریشانیاں زیادہ آئے تو تم علم نشرہ میں غور کرو. اللہ تبارک تعالیٰ فرماتے فعسرن بین یسرین, دو آسانیوں کے درمیان میں ایک تکلیف. بلکہ اگر ہم غور کریں تو پرسنٹیج تکلیفوں کا کم اور نعمتوں کا بہت زیادہ ہے. 80-90-95% نعمتیں ہیں اور 1-2-4% پریشانیاں, پھر آدمی ناشکری کرنے لگتا ہے. الصبر عند الفاقہ, جب حالات آ جائے اس کے اوپر تھوڑا صبر رکھنا. رابعہ بصریہ کے پاس ایک خاتون آئی, سر کے اوپر پٹی باندھی تھی. پوچھا کیا ہوا؟ کہا سر میں درد ہو رہا ہے. فرمایا عمر کیا ہے تیری؟ کہنے لگی 33 ایئرس. اب آپ بولے مول صاحب انگریزی جب بھی تھی کیا؟ آپ کو سمجھانے کے لیے بول رہا ہوں میں. 33 سال. کیا عمر تھی اس کی؟ 33 سال. فرمایا کہ اچھا تو تمہارے سر میں درد کتنے مرتبہ اس کے پہلے؟ کہا پہلی مرتبہ ہو رہا ہے. عرض کیا کہ اللہ کی بندی کیا پیاری بات ہے, اتنے لمبے مدت تک اللہ نے تم کو صحیح و سالم رکھا, تم نے کبھی شکر کی پٹی نہیں باندھی, اور تھوڑا سا درد ہو گیا تو شکوا شکایت کی پٹی باندھ کر لوگوں میں بھگتی پھر رہی ہو, باتیں کر رہی ہو. ایک مثال ہے, اس پہ ہم غور کریں تو کتنی نعمتیں اللہ تبارک تعالیٰ کی. وہ ان تعدو نعمت اللہ لا توصوها, تم اللہ کی نعمتوں گننا چاہو تو گن بھی نہیں سکتے. اللہ کے نبی کی انگلی زخمی ہو گئی ایک جنگ کے اندر, شکوا شکایت نہیں تھا کہ میں اللہ کا نبی خاطب الانبیاء اور یہ کیا ہو گیا. فرمایا تو ایک معمولی سی انگلی ہے, ان انت الا اصبعن, تم تو ایک انگلی ہے, تو خون آلود ہو گئی. اور فی سبیل اللہ ما لقیتی, تجھے معلوم بھی ہے کہ اللہ کے راستے میں زخمی ہونے سے کیا انعام تجھ کو ملا ہے؟ الصبر عند الفاقہ, تھوڑا سا تجربہ کر کے دیکھ لیں کہ کبھی حالات آتے ہیں اللہ سے مانگے, اللہ سے شکوا شکایت کریں. انما اشکو بثی وحزنی الی اللہ, میں اپنا شکوا شکایت کس سے کروں؟ اللہ سے. اب لوگوں کے پاس جا کر کرتے ہیں تو کیا مدد کریں گے؟ ہمارے چچا تھے, ان کا انتقال ہو گیا, پوری زندگی دعوت کے کام میں گزری, مصطفیٰ صاحب ان کا نام تھا رحمت اللہ علیہ. وہ ایک مثال دیتے تھے دیہات کے انداز میں, ناگویا پشی اگڑ گیل رات ربھر ہیویا نہ میل, سمجھ رہے ہیں مثال, ہم بھی دیہات کے ہیں. ناگویا پشی اگڑ گیل رات ربھر ہیویا نہ میل, یعنی ایک ننگے کے پاس دوسرا ننگا گیا سردی کی شکایت کی, اب اس کے پاس خود کچھ چادر نہیں ہے تو آپ کو کہاں سے مرامت فرمائے گا؟ مطلب کہنے کے یہ کہ ہم اپنا شکوا شکایت لوگوں کے پاس کرتے ہیں, ہلکا بھاری کریں گے ہمارا. ارے بھائی جو کرنے والا ہے اس سے مسبب سے, جو کچھ مانگنا ہے مسبب سے سبب کے مانگو, منت سے سماجت سے ادب سے مانگو. غیر کے سامنے ہاتھ کیوں پھیلاتے ہو؟ اگر بندے ہو رب کے تو رب سے مانگو. پہلا جملہ تو یہ فرمایا صبر عند الفاقہ. دوسرا جملہ فرمایا اللہ تبارک تعالیٰ کو جو پسند ہے بذل الاستطاعہ, کہ اللہ نے جو صلاحیتیں دی ہیں کس نے دی ہیں؟ فرمایا اللہ کے لیے اس کو استعمال کرنا بہت زیادہ پسند ہے. سبحان اللہ, اگر ہم کو یہ احساس ہو کہ میرے پاس جو بھی ہے, وما بکم من نعمت فمن اللہ, تمہارے پاس جو بھی نعمت ہو کس کی طرف سے؟ اللہ کی طرف سے, تو دینا کیا ہو جائے گا؟ آسان ہو جائے گا, چاہے مال ہو چاہے جان ہو. بذل الاستطاعہ, اللہ کی دی ہوئی صلاحیتوں کا اللہ کے لیے استعمال کرنا. اور تیسری چیز فرمایا البکا عند الندامہ, اگر کوئی غلطی ہوتی ہے تو رونا بہت زیادہ پسند ہے اللہ تعالیٰ کو. ابھی آپ نے رونے کے فضائل سنے, مولانا پڑھ رہے تھے. رونا تو ہم کو آتا ہے لیکن اللہ کے سامنے رونا نہیں آتا. بیوی نے اگر ڈرایا تو ہمارے پاس کیسے ایسا ہے, بولا رو رہے ہیں کیوں؟ گھر والی سے مل صاحب بولے, بولا باہر مت بولو ایسا لوگ ہنسیں گے. بیوی سے تنگ آ کر رو رہا ہے آدمی, تنخواہ ٹائم پر نہیں ملی رو رہا ہے, ادھاری لے کر کسی نے ڈبایا رو رہا ہے, اور رونا نہیں آ رہا ہے تو اللہ کے سامنے. ایک شخص ہے اللہ کے نبی کے پاس, فرمایا اللہ کے نبی مجھے رونا ہی نہیں آتا, کیونکہ نہ رونا آنا یہ قساوت قلبی کی علامت ہے سخت دلی کی. کیا نسخہ آپ نے عنایت فرمایا؟ ارشاد فرمایا کسی یتیم کے سر کے اوپر ہاتھ پھیر لو, تمہارا دل نرم ہو جائے گا اور تم کو رونا آئے گا. اللہ فرماتے ہیں البکا عند الندامہ, کہ گناہ ہونے کے بعد اللہ سے ڈر کر اگر کوئی روتا ہے, بخاری شریف کی روایت ہے, اس کی آنکھوں سے آنسو نکل کر مکھی کے پر کے برابر رخسار کے اوپر آتے ہیں, اس چہرے پر اللہ جہنم کی آگ کو حرام فرما دیں گے. البکا عند الندامہ, دو خطروں پر اللہ نے جہنم کی آگ کو حرام فرمایا, ایک شہید کے خون کا خطرہ جو اللہ کے راستے میں ٹپکتا ہے, اور دوسرے گناہگار کا آنسوں جو اس کے رخسار کے اوپر بہتا ہے. ان دو خطروں پر اللہ نے جہنم کی آگ کو حرام فرمایا ہے. اور رونا نہ آنا سخت دلی کی علامت, اور سخت دلی گناہوں کی وجہ سے ہوتی ہے, گناہوں کی نوسط کی وجہ سے. اس لیے اللہ سے ہم توبہ کریں, ہمارے دل میں رقت پیدا ہو, پھر اللہ تعالیٰ ان نعمتوں سے ہم کو بہرور فرمائیں گے. تو غرض یہ کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس مبارک مجلس کا تذکرہ کیا گیا جس میں سارے باتیں ہوئی, جس سے ہم کو پتہ چلتا ہے کہ سالک اور مرشد کا جو تعلق ہوتا ہے وہ کس انداز کا ہونا چاہیے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جس انداز میں تربیت فرمائی, آپ دیکھیے ان سارے باتوں کے اندر کوئی ایک چیز بھی آپ کو ایسی نہیں ملے گی جو ہماری پسند.
جو ایسی پسند ہو جو دنیا کی طرف رغبت کرتی ہو. ہم سے کوئی اگر پوچھے کہ تم کو کیا پسند ہے تو ہو سکتا ہے بعضوں کا جواب یہ ہوگا زن، زر، زمین. ہم کو بھی تین چیزیں پسند، کون سی؟ استغفر اللہ، ہماری حفاظت فرماوے اس سے اور عمل کے توفیق نصیب فرماوے.